हफ्स अक़साम कल हमने हफ्स अक़साम पढ़ा था, मुकम्मल फरमाया था। आज दोबारा हम देख लें। खुलासा क्या हमने कहा था कि सही हफ्स अक़साम मतलब 7 किस्में। सही उसको कहते हैं जिसमें हरफ इल्लत हमजा और दो हरफ एक जैसे न हो, जैसे ज़रब। और उसके बाद हमने पढ़ा महमूज। महमूज किसको कहते हैं? महमूज उसको कहते हैं जिसके अंदर हमजा हो। ठीक है, फिर महमूज की 3 किस्में हैं, महमूजुल फ़ा, महमूजुल ऐन और महमूजुल लाम। महमूजुल फ़ा उसको कहेंगे जिसके फ़ा कलमे में, जिसका फ़ा कलमा क्या हो, उसमें हमजा हो। ठीक है, अब देखें किताब में देख लें, इंशाल्लाह ये सारा मुकम्मल हो जाएगा। ठीक है, तो कहते हैं सही उसको कहते हैं का कोई हर्फ असली हमजा और हर्फ इल्लत न हो, और उसके दो हर्फ असली एक तरह के न हो, जैसे ज़रब, बासर, रजुलन, जैफरुन। अब ये जितने भी ये सीखे हैं, जितने भी अल्फाज हैं, इनमें देखें, गौर फिक्र करें कि देखें इसके अंदर न हमजा है, न हर्फ इल्लत है, न दो हरफ एक जैसे हैं यानी हम शक्ल, इनमें से कोई भी नहीं है, तो हम इसको सही कहेंगे। ज़रब ये सुलासी मुजरद की मिसाल थी, बासरा ये सुलासी मजीद की मिसाल है, रजुलन ये इसम की मिसाल है, और जाफरुन ये भी ये इसम सुलासी और इसम रुबाई की मिसाल जाफरुन। ठीक है, आगे है मोमोज। मोमोज उसको कहते हैं कि उसका कोई हरफ असली हमजा हो। ठीक है, मतलब जो मैंने आपको तारीफ की थी कि हम मोमोज उसको कहते हैं जिसके अंदर हरूफ असली के अंदर हमजा हो। उसकी 3 किस्में, अगर फ़ा कलमा की जगह हमजा हो तो उसको महमूजुल फ़ा कहेंगे, जैसे अमरा, अमरुन। अगर आइन कलमा की जगह हमजा हो तो उसको महमूजुल आइन कहते हैं, जैसे सआला, रासुन। ठीक है, तो देखो सआला बरदन फ़ाला, रासुन बरदन फ़ालुन, तो इसके अंदर आइन कलमे में हमजा आ रहा है। अगर लाम कलमे की जगह हमजा हो तो उसको मम्मू लाम कहेंगे, जैसे करा जुज़उन, करा बरदन फ़ाला, जुज़उन बरदन फ़ुअलुन। ठीक है, तल इसको पढ़ना है तशदीद के साथ, ता को मफ्तू पढ़ना है, मुअत्तल। मुअत्तल वो कलमा है कि उसका कोई हरफ असली हरफ इल्लत हो, और हरफ इल्लत 3 है, वाव अलिफ या, के मजमुआ इनका वाय है। ठीक है, इनका मजमा क्या बनता है? वाय बनता है। आगे कहते हैं तीनों हरूफ जम्मा, फत्ता, कसरा को खींचने से पैदा होते हैं, यानी जम्मा को खींचने से वाउ, और फतह को खींचने से अलिफ, और कसरा को खींचने से या। ठीक है, इसी वास्ते वाव को उख्ते जम्मा, और अलिफ को उख्ते फतह, और या को उख्ते कसरा कहते हैं। अब इस बात को समझें कि देखें ये जो तीनों हरूफ हैं, यानी हरूफ इल्लत जो हैं, ये इन तीनों हरकत से पैदा होते हैं। मसलन जम्मा जो होता है, वाव को खींचने से, और जम्मा जो है वाव को खींचने से वाव पैदा होता है। ये जम्मा हरकत हरकत है, तो इस हरकत को खींचने से क्या होता है? वाव पैदा होता है। जैसे देखें कूल, कूल। ठीक है, अब काफ को पेश है और वाव मद्दा है। वाव क्या है? मद्दा है, वाव जो है हरफ इल्लत है। तो देखें यहाँ पे इस हरकत को खींचने से, पेश को खींचने से, जम्मा को खींचने से ये हर्फ पैदा हुआ। ठीक है, और अलिफ को खींचने से, और फतह को खींचने से अलिफ पैदा होता है, जैसे काल, काल। और इसी तरह कसरा को खींचने से या पैदा होता है, जैसे कील, कील। ठीक है, तो कहते हैं इसी मुनासिबत, क्योंकि इन दोनों के दरमियान मुनासिबत होती है, क्योंकि ये जो हरूफ होते हैं ना, ये हरूफ इल्लत जो होते हैं, इनकी इनके साथ मुनासिबत होती है। इसी वजह से इनको उख्ते जम्मा, उख्ते फतह और उख्ते कसरा कहा जाता है। बहन को उख्त इसको कहा जाता है, बहन को, जैसे बहन और भाई के दरमियान एक मुनासिबत होती है, इसी वजह से इनको भी उख्ते उख्ते उख्त कहा गया है यहाँ पे। ठीक है, उख्त से मुराद ये है कि इन दोनों उख्त उख्त से मुराद ये है कि इनके दरमियान एक मुनासिबत होती है। ठीक है, क्योंकि ये हरूफ जो होते हैं इन हरकत से पैदा होते हैं, हरकत से पैदा होते हैं, इनको खींचेंगे तो ये हरकत पैदा होंगी, ये हरूफ पैदा होंगे। ठीक, ये बात समझ में आई आपको? जी, जी हजरत। आवाज आ रही है? जी उस्ताद जी, इसमें जी खींचने वाली हजरत। बात समझनी है कि खींचेंगे कैसे। देखो खींचने का मतलब होता है अंदाज।
دیکھو آپ دیکھیں، کاف کاف واؤ پیش کو کہیں گے نا، کو، یہ کھینچنے، یہ پڑھنے کا انداز ہے نا، کو، اسے جی واؤ استاد. پیدا ہو رہا ہے، ٹھیک. اور کی یہ یا پیدا ہو رہا ہے. اور کال جیسے جیسے الف جی پیدا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے. تو ان حرکات کو کھینچنے سے یہ حروف پیدا ہوتے ہیں. اس وجہ سے ان کو اخت فتح، اخت ضمہ اور اخت کسرہ کہا گیا ہے. ان کے درمیان مناسبت ہوتی ہے. اخت کا معنی ہوتا ہے جیسے بہن اور بھائی کے درمیان مناسبت ہوتی ہے، اسی طرح ان کی بھی آپ میں مناسبت ہے، کیونکہ یہ حروف ان حرکات سے پیدا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، اس لیے ان کو اخت کہا گیا ہے. آگے چلیں معطل. کہتے ہیں معطل کی 5 قسمیں ہیں، اور وہ اس طرح کہ یا تو کلمہ میں حرف علت ایک ہوگا یا دو. حرف علت ایک ہوگا یا دو. جس میں ایک حرف علت ہو اس کی 3 قسمیں. ہم نے کہا تھا کہ جو مذکورہ تینوں قسموں میں حروف علت ایک ہے، یعنی مثال، اجوف اور ناقص. مثال، اجوف اور ناقص، اس میں کیا حروف علت ایک ہے، ٹھیک ہے. مثال میں فا کلمہ میں حروف علت ہے، اور اجوف میں عین کلمے میں حروف علت ہے، اور ناقص میں لام کلمے میں حروف علت ہے، ٹھیک ہے. جی تو حرف استاد. جی علت ہو اس کے 3 قسمیں، ٹھیک ہے. جس میں ایک حرف علت ہو اس کی کتنی قسمیں؟ 3 قسمیں. کہتے ہیں معطل. استاد. معطل فا، جس کا فا کلمہ حرف علت ہو. معطل فا یعنی جس کا فا کلمہ حرف علت ہو. دیکھو واجہ کے اندر اس کا فا کلمہ کیا ہے؟ اس میں حرف علت وہ ہے، فعل برودن، فعال، یسر برودن، ٹھیک. اس صحیح. کو کہیں گے جس کا فا کلمہ کیا ہو؟ فا کلمہ ہو، چاہے وہ واو ہو یا ہو، تو اس کو مثال واوی کہیں گے. اگر یا ہو تو مثال یائی کہیں گے. اور معطل عین، عین جس کا عین کلمہ حرف علت ہو. جس کا عین کلمہ حرف علت ہو، یعنی یہاں علت ہو. اور با، میں نے آپ کو بتایا تھا قال اصل قبل تھا، اور با اصل میں بیا تھا، ٹھیک ہے. اب یہ قالا کیسے بنا، با کیسے بنا، وہ آگے ہم اجوف کے جب کوائیں گے تو اس میں آپ کو پتا چل جائے گا، ٹھیک ہے. جی استاد. اس کو اجوف کہتے ہیں، جس کا عین کلمہ حرف علت ہو، جیسے قال اور با، اس کو اجوف کہتے ہیں. جس کا لام حرف علت ہو، جیسے رما، زبیون، رما اور زبیون. رما اصل میں رمیا تھا، ٹھیک ہے، پھر قانون سے رما ہو گیا. اور زبیون، یہ یہاں بھی یا واضح ہے، تو اس کو ناقص کہتے ہیں، کیونکہ رما میں بھی لام کلمہ میں یا ہے، اور زبیون میں بھی لام کلمے میں یا حرف علت ہے، ٹھیک ہے. اس لیے اس کو ہم کیا کہیں گے؟ ناقص کہیں گے. آگے کہتے ہیں بس اگر لام کلمہ واو ہے تو ناقص واوی کہلائے گا، اور یا ہو ناقص یائی. ایسے ہی اجوف واوی یا اجوف یائی، مثال واوی، مثال یائی کو لو. ہم نے آپ کو بتایا تھا مثال واوی کو کہیں جس کے فا کلمے میں حرف علت ہو، اور مثال یائی اس کو کہیں گے جس کے یا کلمے میں حرف علت ہو. اسی کی بھی 2 قسمیں بن جائے گی، اجوف کی بھی واوی اور یائی. عین کلمے میں حرف علت واو ہے تو اس کو اجوف واوی کہیں گے، اگر یا ہے تو اجوف یائی کہیں گے. اور ناقص میں بھی اسی طرح، کہ ناقص میں اگر لام کلمے میں واو ہے تو ناقص واوی ہے، اگر یا ہے تو اس کو ناقص یائی کہیں گے. یہ بات سمجھ میں آ گئی یہاں تک؟ یہ ہاں جی حضرت. اس میں حضرت الفی کو پھر کیوں نہیں ٹھیک ہے. ذکر کیا اچھا جاتا؟ پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ آپ بھی ہو جائے، اور دوسری بات کھولیں تو کتاب میں بھی آپ کو سمجھ میں آ جائے، ٹھیک ہے. استاد جی تو اگر حضرت وہ الفی بھی کا پی ڈی ایف کلمہ ذکر. تھا، وہ واؤ میں نے میں آپ کو. استاد جی جی اگر جی. کلمہ واؤ الف ہو تو پھر کیا ہوگا؟ کلمہ واو الف ہو کیا مطلب؟ کلمہ میں واو کلمہ واؤ کی کلمے میں بجائے واو کلمہ ہوگا نا. کلمہ لام معطل لام میں کلمہ اگر الف ہوگا تو وہ کیا کون سا ناقص ہوگا؟ دیکھیں الف آتا ہی نہیں ہے نا. الف کی کوئی اچھا. مثال بتائیں آپ. آتا ہی نہیں ہے، اس لیے سلفیوں نے اس کی 2 قسمیں رکھی ہے، واوی اور یائی. الفی نہیں ہے، الفی نہیں ٹھیک ہے، ہے. کیونکہ الفی ٹھیک ہے. آتا ہی نہیں ہے، جی ہاں. ٹھیک ہے. تو لام کلمے میں الف ٹھیک ہے. نہیں آئے گا. لام کلمے میں کیا آئے گا؟ یا واو آئے گا یا آئے گا، الف نہیں آئے گا. ٹھیک ہے. سمجھ میں آیا؟ اگر ٹھیک کوئی ہے. آپ کو الف نظر آئے، مثلا الف آپ کو نظر میں آئے، تو وہ الف زائدہ ہوتا ہے، اصلی نہیں ہوتا.
ہماری بات چل رہی ہے جی حروف اصلیہ کی، بات جی سمجھ میں آ گئی؟ جی جی ٹھیک ہے، صحیح کی آگے کہہ رہے ہیں. لفیف. اب لفیف، لفیف کو آپ صحیح سمجھ لیں، کیونکہ کل والے سبق میں لفیف مقرون میں تھوڑی غلطی ہو گئی تھی. ٹھیک ہے، لفیف جس کلمہ میں دو حرف علت ہو. ٹھیک ہے، جو تینوں قسمیں تھی، مثال، اجوف، ناقص، اس میں حرف علت ایک ہوتا ہے اور ان میں دو ہوتا ہے. لفیف جس کلمہ میں دو حرف علت ہو، دو حرف علت ہو، اس کو لفیف کہتے ہیں. لفیف کی دو قسمیں ہیں، لفیف مفروق اور لفیف مقرون. اب دیکھو، مفروق تو یہ فرق سے ہے، فرق یعنی جدائی. ٹھیک ہے، اور مقرون یہ کرن سے، کرن کس کو کہتے ہیں؟ قریب، قریب ہونا. جیسے حدیث پاک میں آتا ہے نا، خیر القرون کرنی. کرن ویسے سینگ کو کہا جاتا ہے، بکرے کے جو سینگ ہوتے ہیں وہ قریب قریب ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، تو ان دونوں کو سمجھنا آسان ہے. ٹھیک ہے، اب لفیف مفروق کس کو کہیں گے؟ کہتے ہیں جس کا لفیف مفروق، آواز آ رہی ہے؟ جی جی استاد جی آواز آ جی رہی جی، لفیف مفروق جس میں فا اور لام کلمہ، تو فا اور لام حروف علت کو سے ولی کام فاصل آ گیا نا، ان کے درمیان واو دوسرا حرف آ گیا تو ان کے اندر فروق، فرق سے ہے، جدائی. ٹھیک ہے، مفروق، جو مفروق ہوگا نا، حروف جو لفیف ہوگا اس میں دو حرف علت ہوں گے. اگر دونوں اکٹھے ذکر ہو جائیں تو اس کو ہم مقرون کہیں گے. اگر اکٹھے ذکر نہ ہو، ان کے درمیان کوئی اور حرف آ جائے تو اس کو مفروق ہے. ٹھیک ہے، دیکھیں، جی لفیف استاد. مفروق جس میں فا اور لام کلمہ، فا اور لام کلمہ، دیکھو فا کلمہ ایک کونے پر ہے، لام کلمہ دوسرے کونے پہ ہے، درمیان میں عین ہے نا، تو اس لیے ہم اس کو لفی مفروق کہیں گے. جس میں فا اور لام کلمہ حرف علت ہو، جیسے ولیہ. ولیہ میں دیکھیں واو ہے، اس کے بعد لام ہے، پھر یا ہے، تو لام یہ بیچ میں آ گیا، ان کے درمیان جدائی حروف علت میں، اس لیے اس کو مفروق کہا جاتا ہے. جیسے ولیہ برن فاعلہ اور وحی برن فاعل. ٹھیک ہے، لفیف مقرون جس میں عین اور لام کلمہ حرف علت ہو. کل ہم نے کہا تھا کہ جس میں فا اور لام کلمہ تھا، یہ غلط تھا، لکھنے میں ہوئی تھی. تو لفیف مقرون کس کو کہیں گے؟ جس میں عین اور لام کلمہ، دیکھو عین اور لام کلمہ ملا ہوتا ہے نا، قریب قریب ہوتا ہے. فا اس کے بعد عین پھر لام ہے. تو دیکھیں، لفی مقرون جس میں عین اور لام کلمہ حرف علت ہو، جیسے توا. توا اصل میں کیا تھا؟ توا اصل میں کیا تھا؟ تو واو اور یا یہ دیکھو اکٹھے ذکر ہو رہے ہیں، ان کے درمیان میں کوئی بھی ایک حرف کا فاصلہ نہیں ہے، جدائی نہیں ڈالی ان دونوں نے، ان کے درمیان میں. جب حروف علت متصل ہو، دونوں اکٹھے ذکر ہوں، تو اس کو ہم کیا کہیں گے؟ لفیف مقرون کہیں گے. جس کلمے میں دو حرف علت آ جائیں اور دونوں متصل ہوں، اکٹھے ہوں، عین اور لام کلمے میں ہو، تو اس کو ہم لفی مقرون کہیں گے. اگر جدا ہو، ان کے درمیان میں کوئی حرف آ جائے تو وہ مفروق بن جائے گا. ٹھیک ہے، فا اور لام کلمہ کے درمیان میں آ جائے تو کیا ہو گیا؟ لفی مقرون، مفروق ہو جائے گا. ٹھیک ہے، یہ بات سمجھ میں آ گئی؟ جی استاد جی. مفروق اور لفی مقرون سمجھ میں آ گیا؟ جی استاد جی. ٹھیک. جی ٹھیک ہے، استاد. مضاف کلمہ ہے جس میں دو حرف اصلی ایک جنس کے ہوں، ایک جنس یعنی ہم شکل ہوں، ایک جیسے ہوں. اس کی دو قسمیں ہیں، مضاف ثلاثی. ثلاثی آپ کو پتہ ہے ثلاثی کس کو کہتے ہیں؟ جس کے کیا ہو؟ تین حروف کیا ہو؟ اصلی ہوں. حروف اصلی ہو. ٹھیک ہے نا، فا عین اور لام کلمے کے مقابلے میں کوئی ایک حرف نہ ہو، کوئی بھی حرف زائد نہ ہو. فا عین اور لام کلمے میں کوئی ایک حرف زائد نہ ہو، اس کو ہم ثلاثی کہیں گے. ٹھیک ہے، مضاف ثلاثی جس کا عین اور لام کلمہ ایک جنس کے ہوں، عین اور لام کلمہ ایک جنس کے ہوں، یعنی ہم شکل ہوں. جی جی بھائی، جس کا عین اور لام کلمہ ایک جنس کے ہوں، جیسے سر اصل سرر تھا، برل فعل سبب. اس میں بھی دیکھو دو با ہیں، دو ہم شکل ہیں. مضاف کا کیا مطلب ہے سر جی؟ آگے آپ رباعی. جی بھائی، مضاف، مضاف کا کیا مطلب ہے؟ مضاعف کا معنی دگنا.
मुजाफ लुग़वी माना क्या होता है? दुगना। तो इस पे दो अरब आ जाते हैं। जाद। जी। इसको जी सही भाई। इंग्लिश में मल्टीपल कहते हैं इसको। अच्छा यार। हाँ बस क्या कहते हैं? इंग्लिश। जी। जी, क्या कहते हैं? मल्टीपल कहते हैं। हाँ, मुजाफ, मल्टीपल। वो जो जैसे हदीस में स्क्वायर स्क्वायर, हाँ, 5 into 5 मुजाफ। जी जी, समझ में आ गया। वल्लाहु जी जी युज़ाइफ़ु जी। लिमन यशा, जी कुरान जी में। जी। जी जी। आगे देखिए मुजाफ रुबाई। ठीक है, मुजाफ रुबाई जिसका फा कलमा और पहला लाम, हमने कहा था फा कलमा और लाम अव्वल, फा कलमा और लाम अव्वल, फा कलमा और पहला लाम ऐन लाम, ठीक है ना। इनमें क्या हो, दो हरफ एक जैसे हो। फा कलमा और लाम अव्वल, पहले लाम के अंदर अगर दो हरफ एक जैसे हों तो उसको हम क्या कहेंगे? मुजाफ रुबाई। यहाँ क्या हो, ऐन कलमा और लाम दूसरे लाम में दो हरफ एक जैसे हों तो उसको रुबाई। अब देखें मज मज बरोदन फ़अलला। अब देखो मज़ा इसके अंदर देखो दोनों मिसालें, एक ही लफ्ज में दोनों मिसालें हैं। ये देखिए फा कलमा और लाम अव्वल। अब देखो मज़ा इसका अगर हम वजन निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे? फ़अलला। फ़अलला तो फा कलमा में क्या है? मीम है। और ऐन कलमे के अंदर भी क्या है? और लाम अव्वल के अंदर भी क्या है? मीम है। अगर इस जाविये से देखें, फा कलमा और लाल के जाविये से हम अगर हम देखेंगे तो दोनों में क्या है? दोनों एक जैसे हरफ हैं, यानी मीम। अगर इसको दूसरे जाविये से देखें कि भाई ऐन कलमा और दूसरे लाम में दो हरफ एक जैसे हों, जैसे देखें अब फिर क्या हो जाएगा? ज़ाद ज़ाद। मज बरल फा ला ला। ऐन कलमे में भी ज़ाद आ रहा है और लाम कलमे में भी क्या आ रहा है? ज़ाद आ रहा है। ठीक है। अब देखें मज़ बरदन फ़अल, हस हस बरदन फ़अलला, वजन पर मुजाफ रुबाई है। यहाँ तक ये अब तक से आप समझ में आ गया? उस्ताद जी इसमें दो सवाल हैं उस्ताद जी। जी आप सवाल करें। एक तो उस्ताद जी यहाँ पे लिखा हुआ है कि फा कलमा और पहला लाम और ऐन कलमा और दूसरा लाम, यानी दोनों, ये दोनों चीज़ें होनी चाहिए। तो एक तो क्या ये ऐसे ही जी है, जी और दूसरा उस्ताद जी ये जो मज़ा है इसमें जो मीम है ये तो साल तुमूनी हाँ जो हरफ ज़ायदा में हमने पढ़े थे उसमें से आ रहा है। तो रुबाई में तो चारों हरूफ जो है वो असली नहीं होने चाहिए। हरफ जाद। यहाँ यहाँ पे देखिए ना, यहाँ रुबाई को कहा जाता है, रुबाई कहा जाता है जिसके अंदर फा, दो लाम हो, और दो लाम हो, जिसके हरूफ असली के अंदर फा आइन और दो लाम हो। उससे अगर कोई जायद होगा तो फिर वो जो नहीं बनेगा। तो उस्ताद जी ये जो मीम ठीक है। है इसको, मीम मज जो है हम इसको फा के बराबर